آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 45 سے 49 کے لحاظ سے بتائیں کہ مجرم اپنا نامۂ اعمال دیکھ کر کیا کہیں گے؟ آپشنز ہیں: اے، اسے ماننے سے انکار کر دیں گے، بی، ہائے ہماری کمبختی، یہ کیسی کتاب ہے جس میں ہر چھوٹے بڑے عمل کو شمار کیا گیا ہے، سی، انہیں ان کی کتاب ان کے بائیں ہاتھ میں دی جائے گی، ڈی، اے اللہ ہمیں معاف کر دے اور پھر ایک بار جینے کا موقع دے دے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الکہف آیت نمبر 32 سے 44 کے مطابق بتائیں کہ دو باغ والے شخص کے پورے واقعے سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے اے، اختیارات یعنی پورا کنٹرول صرف اللہ کا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔